ہم آواز اٹھائیں گے فلسطینی بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے لہلہاتے فلسطینی جھنڈوں کی پھڑ پھڑاہٹ ان کفر کے دلوں ادا تک پہنچا رہے ہیں جن تک ہم بہت جلدی پہنچنے والے ہیں It's time that the Muslims should unite and establish this peace all over the world by force. بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں اسماعیل قاسم اور میں اس ٹائم موجود ہوں پاکستان بلکہ دنیا کی لارجسٹ پرپز بلٹ ٹورسٹ سٹی اسپیسیفکلی براٹ ٹو یو بائی بلو ورلڈ سٹی پاکستان اچھا اس ٹائم میں یہاں پہ ایک بڑے خاص مقصد کے لیے آیا ہوں مجھے انویٹیشن آیا میری ٹیم کو جب کال موصول ہوتی ہے کہ ہم آپ کو انوائٹ بھیج رہے ہیں تو ذہن میں سوال ہے کہ یار پھر ریئل اسٹیٹ کا ایونٹ ہوگا تو جائیں گے وہی سارا کچھ کمرشل کام کرنے کو ملے گا اور وہ کمرشل کام کر کے تھک چکے ہیں نہیں کرنا ذہن میں سوال ہے کہ انویٹیشن دیکھ تو لیں ایک دفعہ انویٹیشن جب دیکھتے ہیں تو لکھا ہوا ہے کہ گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی الاقصی میوزیم دس ایونٹ از ہیپننگ ان سالیڈیریٹی ود دا غزہ پیپل غزہ میسیکر کے لیے سالیڈیریٹی شو کرنے کے لیے ایونٹ ہو رہا ہے تو سوچا کیوں نہ وزٹ کر کے آئیں تو یہاں پہ اب جب میں آیا ہوں مجھے آتے ساتھ بہت کچھ نظر آیا ہے جو کہ میں ساتھ ہی ساتھ آپ کو ویڈیو میں دکھاتا جاؤں گا میرے پیچھے جو اس ٹائم دیٹ اوور دیئر از دا ورلڈز ٹالسٹ ہارس ماسکاٹ کین یو امیجن یہ پاکستان کے اندر موجود ہے پوری دنیا کا ٹالسٹ ہارس ماسکاٹ ہے اور یہ ہے اس ٹائم یہاں بلو ورلڈ سٹی لے کے آیا پاکستان کے اندر پہلی دفعہ اس کے علاوہ اگر میں کچھ اور اس لارجسٹ دنیا کی لارجسٹ پرپز بلٹ ٹورسٹ سٹی کی اور آپ کو میں اٹریکشنز کے بارے میں تھوڑا کچھ بتانا شروع کروں پاکستان کا سب سے بڑا کرکٹ اسٹیڈیم جو ہے وہ بننے جا رہا ہے ادھر ہی ساتھ ہی ساتھ اگر میں آپ کو تھوڑی سی اور اٹریکشنز اس کی بتاتا چلوں تو پاکستان کی تاریخ کا لارجسٹ واٹر تھیم پارک جو ہے وہ بھی آپ کو یہاں پہ ہی ملے گا اینڈ دیٹ آلسو از براٹ ٹو یو بائی بلو ورلڈ سٹی بلو ورلڈ سٹی کی جب آپ بات کرتے ہیں تو میں کچھ بیسک ڈیٹیلز ہیں اس کے بارے میں جو آپ کو بتاتا چلوں کہ اسلام آباد اور راول پنڈی سے یہ ہارڈلی 10 سے 15 منٹ کی دوری پر محیط ہے بیسٹ پارٹ اباؤٹ اٹ کہ انوویٹیو آئیڈیاز ہیں انوویٹیو سولوشنز ہیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں یہ لوگ دیٹ از ویری امپورٹنٹ بیکاز پاکستان از رینک ایٹ 6th نمبر دا کنٹریز جو کہ موسٹ افیکٹڈ ہے کلائمیٹ چینج سے سو اگر کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہو اور وہ کلائمیٹ چینج کو مد نظر رکھے ہو سسٹینیبلٹی کو مد نظر رکھے ہو تو دیٹ از اے پروجیکٹ دیٹ ون مسٹ گو اینڈ سی میں آپ کو لے کے جاؤں گا الاقصی ماسک کی جو امیٹیشن کے اوپر یہاں پہ پروجیکٹ بنایا گیا ہے اس میوزیم آف الاقصی جو یہاں پہ بنایا گیا ہے وہ 100 کینال کے اوپر ہے وہاں پہ میں آپ کو لے کے جاؤں گا ایونٹ ہو کیا رہا ہے اسی کو کور کریں گے جا کے اینڈ دا بیسٹ پارٹ ڈو یو سی اوور دیئر کین یو سی دیٹ That over there is the beginning of groundbreaking ceremony. Al-Aqsa Museum, Pakistan ke andar, abhi tak puri ummat e muslima ki janib se Palestinian bhaiyon bhaiyon ke liye awaazein nahi uthai gayi. Lekin guess what? Management of Blue World City, led by Saad Nazir, they are about to do that. Hum awaaz uthayenge, Palestini bhaiyon bhaiyon ke saath izhaar-e-yakjehti karenge. اکتوبر 7 کے بعد سے جس طرح سے اسرائیلی جارحیت نے ہمارے فلسطینی ماؤں بہنوں بچوں بیٹیوں کو قتل و غارت کیا اس کا جواب دینے کا وقت آ چکا ہے ہمیں بتانا ہے کہ وہ تن تنہا نہیں ہے بلو ورلڈ سٹی پاکستان اور یہ ساری مینجمنٹ امت مسلمہ جو ہے وہ ساتھ کھڑی ہے وہ جواب دے گی اسرائیلی جارحیت کا اس ٹائم میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں الاقصی میوزیم کی سائٹ کے اوپر لیکن یہاں پہ پیچھے جو ہے وہ ایونٹ ہونے جا رہا ہے ٹھیک ہے ایونٹ کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں ٹیم آ گئی ہے لوگ پہنچ رہے ہیں اور آہستہ آہستہ یہاں پہ عوام کا جمع غفیر جو ہے وہ بڑھتا ہی جا رہا ہے رائٹ بہائنڈ می دا مومنٹ ہیز ارائیوڈ بلو ورلڈ سٹی کی مینجمنٹ ایونٹ اسپاٹ پہ پہنچ چکی ہے فارن ڈیلیگیشن بھی ساتھ میں موجود ہیں یو کین سی ایٹ مائی بیک دس از دا فارن ڈیلیگیشن دیٹ آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ دس از ساد نذیر دس از بلو ورلڈ سٹی مینجمنٹ کہ آج کی جو پروسیڈنگز ہیں وہ فلسطین کے مظلوم بھائیوں کے نام الاقصی میوزیم کا انوگریشن ہوگا ماسک ہوگی یہ دنیا کی واحد کاوش ہے جو مسجد اقصی کے بعد دنیا میں کہیں کی جا رہی ہے اور اللہ نے چاہا تو یہ نفاذ اسلام کی اور اس ملک کی ریوائول کی بنیاد بنے گا مسلمانوں کے متحد ہونے کی بنیاد بنے گا اور انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے اگر اسرائیل باز نہ آیا تو یہ قوم اس سے وہ مسجد اور وہ سرزمین خود آزاد کرا لے گی انشاءاللہ انشاءاللہ نعرہ تکبیر جزاک اللہ خیر جی اب ہم جا رہے ہیں جو کہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اس پورے ایونٹ کا دس از دا گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی دیٹ آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ
बुनियाद रख दी गई है। अल अक्सा म्यूजियम की 100 कनाल पर मुहित पाकिस्तान में पहली बार पाकिस्तान में जो कोई और नहीं कर सका वो ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट ने कर दिखाया, वो साथ नजीर ने कर दिखाया एंड आई कुड नॉट हैव बीन मोर हैप्पियर एंड मोर प्राउडर। सो कैन यू टेल मी अबाउट योर एक्सपीरियंस ओवर हियर, हाउ डू यू फील? Yeah, absolutely amazing. Pakistan is an absolute gem of a country. First time here, of course, and it won't be my last. All right, can you please tell us about the solidarity with the Palestinian people? Can you say something about that? Oh yeah, definitely. Any of the Palestinian people I've met, so friendly. The culture is amazing, and honestly, I've just felt like royalty here, to be honest with you. Can we expect you to be coming back again? Oh, absolutely. Absolutely. I want to see the North. Since the moment that we landed, we were welcomed with open arms to the country. And I think it's a great representation for the rest of the world to understand how beautiful and how hospitable this country is. Can you say a few words about the Blue World City's management? So the Blue World City management is as high as it can get. It's led by a fantastic leader, Mr. Saad. And it's incredible to see what they're doing here. It's far greater than I ever imagined. And I believe that there's even more to come from what we've seen already. Any message that you would want to give to the Westerners or the rest of the world about Pakistan? Open your eyes, see what the guys are doing here. It's a fantastic country, and I think the Western world needs to see more of the beauty that it has. Initial plan se hi hum tourism pe focus kar rahe hain. Pakistan ki economy ko revive karne ke liye ye tourism ko promote karna jo hamari is waqt government press establishment SAFC ka plan focusing on tourism. Aur aaj mujhe khushi is baat ki ho rahi hai के बिज़नेस तो सारे लोग करते हैं यहाँ पे, मगर जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। आज मैंने जो कपलिंग ऑफ कॉरपोरेट एंड इस्लामिक आइडियोलॉजी देखी है, दैट इज़ अमेजिंग। ये आपने अब मैंने अपनी 50 ईयर एज में ना इससे पहले कभी देखी थी, और इस वक्त स्पिरिट्स जो हैं इस पूरी टीम की, 15,000 से ज़्यादा इस वक्त बंदा इकट्ठा हुआ है, हम 3 दिन से इधर हैं, मैंने आज तक इतना स्पिरिटेड प्रोग्राम जो है वो आज तक नहीं देखा। और ये सारा नाम सिर्फ इस वजह से है कि फ़लस्तीन के अंदर जो लोग जिनके ऊपर जुल्म और बर्बरियत का पहाड़ गिराए जा रहे हैं, जो जमहूरियत का नाम अलापती थी, जो आइडियोलॉजी का नाम अलापती थी, आज सब खामोश हैं। अगर आज पाकिस्तान के अंदर ये नाम उठा है तो ऑल क्रेडिट गोज़ टू द ब्लू वर्ल्ड सिटी। आपका बहुत शुक्रिया कि आप उन तक ये हमारी आवाज़ पहुँचा रहे हैं, इस इवेंट की आवाज़ पहुँचा रहे हैं, और इन लहलहाते फ़लस्तीनी झंडों की फड़फड़ाहट उन कुफर के दिलों मदा तक पहुँचा रहे हैं जिन तक हम बहुत जल्दी पहुँचने वाले हैं। दे शुड रिस्पेक्ट आर रिलीजन एज वेल एंड वी आर फ्रॉम देयर चेन, वी आर नॉट समवन डिफरेंट एंड वी ब्रिंग द सेम मैसेज एज देयर प्रॉफिट्स डिड। सो आर प्रॉफिट द लास्ट प्रॉफिट ब्रॉट द सेम मैसेज and it's time that the Muslims should unite and establish this peace all over the world by force, inshallah. Pakistan ka dil aaj bhi zinda hai, Pakistan ki zameer jo hai wo jaag rahe hain, Pakistan jo hai wo Palestine ke liye awaaz uthayega, Pakistan apne Palestine maao behno bhaiyo bachcho ke sath khada hai, ye aagaaz hai Israeli jarhiyat ke anjaam ka।